نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما باب فضل الجوع وخشونة العيش والاقتصار على القليل من المأكول والمشروب والملبوس بھوکا رہنے اور زہد کی زندگی بسر کرنے، کھانے پینے وغیرہ میں کم از کم پر اکتفا کرنے اور مرغوب چیزوں سے کنارہ کش رہنے کی فضیلت کا بیان۔ قال اللہ تعالی فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا الا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا۔ وقال تعالى فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم۔ وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا۔ وقال تعالى ثم لتسألن يومئذ عن النعيم۔ وقال تعالى من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا۔ والآيات في الباب كثيرة معلومة۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، پھر ان کے بعد چند ناخلف ان کے جانشین ہوئے جنہوں نے نماز کو چھوڑ دیا یعنی اسے کھو دیا اور خواہشات نفسانی کے پیچھے لگ گئے، سو ان قریب ان کو گمراہی کی سزا ملے گی، ہاں جس نے توبہ کی اور ایمان لایا اور عمل نیک کیے تو ایسے لوگ جنت میں داخل ہوں گے اور ان کا ذرا نقصان نہ کیا جائے گا۔ سورۃ القصص میں فرمایا، تو ایک روز قارون بڑی آرائش اور ٹھاٹ سے اپنی قوم کے سامنے نکلا، جو لوگ دنیا کی زندگی کے طالب تھے کہنے لگے کہ جیسا مال و متاع قارون کو ملا ہے کاش ایسا ہی ہمیں بھی ملے، وہ تو بڑا ہی صاحب نصیب ہے۔ اور جن لوگوں کو علم دیا گیا تھا وہ کہنے لگے کہ تم پر افسوس مؤمنوں اور نیکوکاروں کے لیے جو ثواب خدا کے ہاں تیار ہے وہ کہیں بہتر ہے۔ نیز فرمایا، پھر اس روز تم سے شکر گزاری کی نعمت کے بارے میں پرسش ہوگی۔ سورۃ الاسراء میں فرمایا، جو شخص دنیا کی آسودگی کا خواہش مند ہو تو ہم اس میں سے جسے چاہتے ہیں اتنا دے دیتے ہیں اور جتنا چاہتے ہیں جل دے دیتے ہیں، پھر اس کے لیے جہنم کو ٹھکانہ مقرر کر رکھا ہے جس میں وہ مذمت زدہ اور دھتکارا ہوا ہو کر داخل ہوگا۔ اس مضمون کی آیات کثرت کے ساتھ قرآن پاک میں موجود ہیں۔ یہ پانچ آیات جو آپ کے سامنے رکھی گئی، یہ راز الصالحین کے باب نمبر 56 سے ہیں۔ اس میں پہلی آیت میں یہ بتایا گیا کہ بعد میں آنے والے ایسے لوگ جانشین ہوئے جنہوں نے نماز کو کھو دیا۔ نماز کو کھونا، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ نماز دین کا ستون ہے، اور اگر کوئی شخص نماز کی پابندی نہیں کرتا اور نماز کو کھو دیتا ہے یعنی نماز ادا نہیں کرتا، تو وہ دراصل دین کی ایک بنیاد یا دین کی عمارت کو نقصان پہنچاتا ہے۔ اور جب کوئی عمارت کمزور ہو جاتی ہے تو اس کے باقی حصوں کو گرانا آسان ہو جاتا ہے۔ لہذا اگر کسی شخص کے نماز میں خلل آ جائے، وہ صحیح طور پر ادا نہ ہو، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے دین کے باقی حصوں کو بھی آسانی کے ساتھ کھو دیا، یا اس کا باقی دین بھی ایک کے بعد پھر ایک ضائع ہوتا چلا گیا۔ یہی وجہ ہے کہ نماز کو مومن اور کافر کے درمیان فرق بتایا گیا، اور نماز کا ترک کرنا کافرانہ کام میں سے ایک کام بتایا گیا، جس کے بارے میں آتا ہے کہ من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جس نے نماز جان بوجھ کر چھوڑی اس نے در حقیقت انکار کیا، گویا ایک طرح سے کفر کیا۔ یعنی اس شخص کو ہم کافر تو نہیں کہیں گے، لیکن اس کا وہ عمل ایک کافرانہ عمل قرار پائے گا۔
لیکن یہاں جس موضوع پہ یہ آیت لائی گئی ہے وہ صرف نماز کو چھوڑنے کے بارے میں نہیں ہے بلکہ نماز چھوڑنے کا سبب بتایا گیا ہے کہ نماز انسان کب ترک کرتا ہے. تو اس کی جو یہاں وجہ بتائی گئی وہ یہ کہ دنیا کی محبت میں یا غفلت کی وجہ سے. تو ایسی غفلت کی وجہ سے اور دنیا کی محبت میں جب نماز چھوڑی جائے تو اس کے بارے میں فرمایا کہ فسوف یلقون غیا, کہ انہیں ضرور اس گمراہی کی سزا ملے گی. اور غی کا لفظ جو ہے یہ جہنم کی ایک گھاٹی کا نام بھی ہے کہ ان کی سزا کے طور پر انہیں وہ جگہ ملے گی. پھر فرمایا کہ ہاں جو توبہ کر لے, یعنی اگر نماز جیسا فعل بھی چھوڑنے کے بعد اس ریئلائز کرے اور اسے خیال آ جائے کہ میں غلط کام کر رہا ہوں اور پھر وہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر لے تو ایسی صورت میں اس کو اللہ تعالیٰ معاف کر دیں گے. وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا, اور پھر نیک عمل کرتا چلا جائے, کیونکہ توبہ کے لیے شرط یہ ہے کہ جس گناہ سے انسان معافی مانگے پھر اس گناہ کا ارتکاب دوبارہ نہ کرے بلکہ اس کی جگہ پر نیک عمل کر کے اسے کمپنسیٹ کرے. پھر فرمایا کہ ایسے لوگ ذرا برابر بھی ظلم نہ کیے جائیں گے. دوسری آیت جو ہے وہ قارون کے بارے میں ہے. قارون جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ دنیا کا امیر ترین انسان تھا, جس کے اتنے بڑے خزانے تھے کہ جن خزانوں کی کنجیاں ایک اونٹوں کی ایک بڑی جماعت اپنے اوپر اٹھاتی تھی. یعنی کہا یہ کہ مال و دولت اٹھانے کو کہا جائے, نہیں, وہ صرف چابیاں. آپ دیکھیں کہ بعض اوقات تالے زیادہ لگ جائیں تو کی رنگ بھاری ہو جاتا ہے, تو وہ ایک کی رنگ زیادہ سے زیادہ بہت سی جگہوں کو سنبھالنے کے لیے کافی ہوتا ہے. لیکن آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں قارون کی دولت کا کہ اس کے پاس کیا کچھ نہ ہوگا کہ جس کی صرف کنجیاں انسان نہیں اٹھا سکتے تھے بلکہ اونٹوں کی ایک جماعت پہ لادنی پڑتی تھی ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے کو. ظاہر ہے کہ انسان جب گھر سے نکلتا ہے تو عموماً اپنی کنجیاں ساتھ لے کے نکلتا ہے, تو قارون بھی جب ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر کرتا ہوگا تو نہ صرف یہ کہ خود اور اس کا مال و اسباب میں سے خدم حشم بلکہ اس کے ساتھ جو اس کی چابیاں اور کنجیاں تھی خزانوں کی وہ بھی ساتھ لد کے جاتی تھی. اب یہ کہ جب وہ اس حال میں نکلتا تھا فخرج علی قومہ, اپنی قوم کے سامنے جب آتا تو ایک دن ایسے ہی وہ نکلا تو جو لوگ دنیا کی محبت میں گرفتار تھے وہ اسے دیکھ کر بہت حسرت سے کہنے لگے, اے کاش ہمیں بھی وہی ملتا جو قارون کو دیا گیا. لیکن اس کے برعکس جن لوگوں کے پاس علم تھا, جو علم کو دولت سمجھتے تھے, وہ کہنے لگے خدا سے ڈرو, ویلکم, تمہارا ناس ہو, ثواب اللہ خیر, اللہ کا ثواب زیادہ بہتر ہے, اللہ کی طرف سے ملنے والا بدلہ اس دنیا کی دولت سے کہیں زیادہ اچھا ہے. لیکن وہ کس کے لیے ہے؟ لمن آمن و عمل صالحا, جو ایمان لائے اور نیک عمل کرے. یعنی تم مال کی حرص میں مبتلا ہو کر نیک عمل کو نہ چھوڑو بلکہ وہ کام کرو کہ جس سے تم آخرت میں ان خزانوں کے حقدار ہو جاؤ. پھر سورۃ الحاکم التکاثر کی آیت ہے جو آپ سب نے بہت کثرت سے پڑھی بھی ہوگی نمازوں میں, کہ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم, پھر ضرور تم سے پوچھا جائے گا اس دن نعمتوں کے بارے میں, کہ دنیا میں انسان کو جو کچھ عطا ہوا اس کے بارے میں اس سے سوال کیا جائے گا. سوال پھر کس چیز کا کیا جائے گا؟ کیا سوال ہوگا کہ میں نے تمہیں یہ نعمتیں دی تھی یا نہیں؟ نہیں, یہ نہیں ہوگا. سوال یہ ہوگا کہ ان نعمتوں کو پا کر تم نے کتنا شکر ادا کیا, اور اس مال کو پا کر اللہ کا کتنا حق ادا کیا, اور اللہ کے بندوں کا کتنا حق ادا کیا. اس لیے کہ مال کو تو خیر کا لفظ دیا گیا قرآن پاک میں کہ یہ خیر ہے, بھلائی ہے, لیکن یہ مال کب خیر بنتا ہے؟ جب اس میں سے اللہ کا اور بندوں کا حق ادا کر دیا جائے. پھر اس کے بعد اگلی آیت میں کہ من کان یرید العاجلہ, جو شخص جلدی ملنے والی نعمتیں چاہتا ہے, مراد ہے دنیا, اجلنا له فیہا ما نشاء, تو ہم اس کو اس میں جتنا چاہتے ہیں جلدی دے دیتے ہیں, لمن نرید, جس کے لیے چاہتے ہیں. یعنی ضروری نہیں کہ جو مانگے اسے دے ہی دے اور جتنا وہ مانگے اتنا ہی دے دیں. یعنی دونوں چیزوں میں ہم اپنی مرضی سے دیتے ہیں, جتنا چاہتے ہیں دیتے ہیں اور جس کو چاہتے ہیں دیتے ہیں. ثم جعلنا له جہنم, پھر آخرت میں اس کا ٹھکانہ جہنم کر دیتے ہیں. یعنی اس کا کیا مطلب ہے کہ ہم دنیا کی کوئی نعمت اور دنیا کی کوئی بھلائی ہی نہ مانگے کہ آخرت میں پھر جہنم ملے گی؟ یہ اس آیت کا مطلب نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے نیک کاموں کا صلہ بس یہ چاہتا ہے کہ دنیا ہی میں مل جائے
اور اس لیے نہیں کرتا کہ اس سے وہ اپنے آخرت کے گھر کو سوار سکے تو اس کی یہ نیکی اس کے لیے فائدہ مند نہ ہوگی، بلکہ اسے آخرت میں اس کا کوئی بھی وزن نہ دیا جائے گا، جیسے کہ سورۃ الکہف میں بھی آتا ہے وَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا، کہ ہم ان کے لیے قیامت میں کوئی وزن قائم نہ کریں گے، یعنی نیت کی خرابی کی وجہ سے اگر انسان کسی نیک عمل کو اس لیے کرتا ہے کہ دنیا میں اس کی شہرت ہو جائے اور دنیا میں اس کو اس کا اچھا بدلہ مل جائے تو اس کے لیے پھر آخرت میں کوئی جزا نہ ہوگی. پھر اس کے بعد فرمایا کہ ہم اس کے بعد اس کو جہنم میں ذلیل و خوار کر کے ڈالیں گے. اس سلسلے کی اب احادیث آپ کے سامنے ہیں. پہلی حدیث ہے وعن عائشہ رضی اللہ عنہا قالت ما شبع آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم من خبز شعیر یومین متتابعین حتی قبض، متفق علیہ. وفی روایت ما شبع آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم منذ قدم المدینة من طعام البر ثلاث لیال تباعا حتی قبض. حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں کہ آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پے در پے دو دن جو کی روٹی شکم سیر ہو کر نہیں کھائی، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے. اور ایک اور روایت میں ہے جب سے آپ مدینہ میں تشریف لائے آپ کے فوت ہونے تک آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے گندم کی خوراک پے در پے تین دن تک پیٹ بھر کر نہیں کھائی، یعنی ہمیشہ صرف اتنا کھاتے کہ اس کے بعد بھی بھوک باقی رہ جاتی، اور اسی چیز کی تلقین بھی کی گئی. اور آپ دیکھیں کہ یہی ان کی صحت کا بھی راز تھا، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدیے میں ایک بادشاہ نے ایک طبیب بھیجا، وہ چھ مہینے تک ان کے پاس رہا اور چھ مہینے میں ایک بھی بیمار اس کے پاس نہیں گیا. تو وہ بہت حیران ہوا کہ تم کیسی قوم ہو کہ جس میں کوئی شخص بیماری نہیں پڑتا. تو انہوں نے کہا کہ ہم وہ قوم ہیں کہ جب کھاتے ہیں تو ابھی بھوک باقی ہوتی ہے کہ کھانا چھوڑ دیتے ہیں. اور یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے کہ جتنا پیٹ بھر کر کھایا جائے اتنا ہی اس غذا کو ڈائجسٹ ہونے میں اور جسم کا حصہ بننے میں دقت پیش آتی ہے، اور وہی غذا پھر فساد کا شکار ہو کر جسم کو صحت مند خون دینے کی بجائے طرح طرح کی بیماریاں تحفے میں دیتی ہے. لہذا بظاہر دیکھنے میں تو یوں نظر آتا ہے کہ جیسے ان پر بڑی سختی تھی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ جب انسان کی صحت اچھی ہوتی ہے تو وہ دنیا کی ہر چیز کو انجوائے بھی کر سکتا ہے. پھر ایک اور بڑی بات یہ کہ ابتدائی سالوں میں اگرچہ مسلمانوں پر حالات تنگ بھی تھے، شاید اس وجہ سے بھی نہیں کھاتے تھے، لیکن بعد میں جب خیبر فتح ہو گیا اور بے شمار فتوحات پے در پے ہونے لگی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہی خوشحالی آئی مسلمانوں میں. لیکن اس خوشحالی کے باوجود انہوں نے اپنی زندگی کی روٹین نہیں بدلی، انہوں نے اپنا طریقہ کار نہیں بدلا، اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے دنیا میں بہترین مثالیں چھوڑی. ہمارے ہاں عموماً جب ہم اسلام کے اتباع کی بات کرتے ہیں تو نماز روزے کی حد تک، لیکن ایسے اعمال جو ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے کھانے پینے کے بارے میں جو ہیبٹس ہیں، یہ بھی ہمارے لیے ایک سنت ہے اور ایک بہترین نمونہ ہے، اور ان کو فالو کرنے میں بھی ہمیں بہترین اجر ہے. اب آپ دیکھیں کہ دو چیزیں ہیں، ایک تو یہ کہ ہم صرف خالصتاً اپنی صحت کے نقطہ نظر سے کھانا پینا کم کر دیں، اور دوسرا یہ کہ سنت کے اتباع میں کم کریں، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایسا کرتے تھے. تو دوسری صورت میں جب نیت یہ ہو تو اس میں اس بھوک کے کاٹنے اور اس ڈائٹنگ میں بھی اجر ہے، اور وہ بھی ایک ثواب کا کام ہو جاتا ہے جب انسان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع میں یا اللہ تعالی کی رضا میں کوئی کام کرتا ہے. ورنہ بیماریوں کے ڈر سے تو بہت کچھ چھوڑا جا سکتا ہے، لیکن اگر کوئی شخص واقعی خدا کی خاطر، اس کے رسول کی خوشنودی کی خاطر کوئی قربانی دیتا ہے تو وہی دراصل اجر و ثواب کا باعث بنتی ہے. تو ایسے تمام چیزوں میں انسان کو اپنی نیت دوسری طرف موڑ لینی چاہیے. وَأَنْ عُرْوَةَ عَنْ عَائِشَةَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهَا أَنَّهَا كَانَتْ تَقُولُ وَاللَّهِ يَا ابْنَ أُخْتِي إِن كُنَّا نَنْظُرُ إِلَى الْهِلَالِ ثُمَّ الْهِلَالِ ثَلَاثَ أَهِلَّةٍ فِي شَهْرَيْنِ وَمَا أُوقِدَ فِي أَبْيَاتِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ نَارٌ قُلْتُ يَا خَالَةَ فَمَا كَانَ يَعِيشُكُمْ قَالَتْ الْأَسْوَدَانِ الْتَمْرُ
والماء الا انه قد كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم جيران من الانصار وكانت لهم منايح وكانوا يرسلون الى رسول الله صلى الله عليه وسلم من البانها فيسقينا متفق عليه. حضرت عروہ حضرت عائشہ سے روایت کرتے ہیں، حضرت عائشہ فرمایا کرتی تھی، اے میرے بھانجے، اللہ کی قسم، بے شک ہم ایک چاند دیکھتے پھر دوسرا، غرض دو ماہ میں تین چاند دیکھتے، یعنی ایک شروع میں پھر دوبارہ اور پھر تیسرا جب شروع ہو جاتا. اس عرصے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آگ نہیں جلتی تھی، یعنی مستقل دو مہینے آگ جلانے کی ضرورت ہی نہیں پیش آتی تھی. میں نے پوچھا، خالہ تمہاری گزران کیسے ہوتی تھی، یعنی پھر تم زندہ کیسے رہتے تھے؟ حضرت عائشہ نے جواب دیا، ہماری گزران دو سیاہ چیزوں یعنی کھجور اور پانی پر تھی. اور بات اتنی ہے کہ پڑوسی کچھ انصاری تھے، ان کے پاس دودھ والی اونٹنیاں تھیں اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دودھ بھیج دیا کرتے تھے اور آپ ہمیں پلا دیتے. یعنی کھجور بھی ایک مکمل غذا ہے اور دودھ بھی ایک مکمل غذا ہے. آپ دیکھیں کہ چھوٹے بچے جو کچھ نہیں کھاتے صرف دودھ پیتے ہیں، تو وہ دودھ ان کی تمام ضروریات کو پورا کرتا ہے، حالانکہ وہ گروئنگ ایج میں ہوتے ہیں. تو دودھ بذات خود ایک مکمل غذا ہے، لہذا یہ دو چیزیں ان کو کافی ہو جاتی تھی. وَأَنْ أَبِي سَعِيدٍ الْمَقْبُورِيِّ أَنْ أَبِي هُرَيْرَةَ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُ أَنَّهُ مَرَّ بِقَوْمٍ بَيْنَ أَيْدِيهِمْ شَاةٌ مَسْلِيَّةٌ فَدَعَوْهُ فَأَبَى أَنْ يَأْكُلَ وَقَالَ خَرَجَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ مِنَ الدُّنْيَا وَلَمْ يَشْبَعْ مِنْ خُبْزِ الشَّعِيرِ رَوَاهُ الْبُخَارِيُّ. حضرت ابو سعید مقبوری حضرت ابو ہریرہ سے روایت کرتے ہیں کہ وہ ایک قوم کے پاس سے گزرے جن کے سامنے بھنی ہوئی بکری تھی. انہوں نے حضرت ابو ہریرہ کو بھی دعوت دی، لیکن انہوں نے کھانے سے انکار کر دیا اور فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے اور کبھی جو کی روٹی بھی پیٹ بھر کر نہ کھائی. تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ صحابہ کرام کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع اور کیسی سچی محبت تھی کہ آپ کی ہر چیز میں وہ اتباع کرتے تھے، اور ہمارا اتباع تو صرف آسان چیزوں میں ہے. حضرت انس بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات تک کبھی دسترخوان پر کھانا نہیں کھایا اور نہ کبھی انتقال تک میدے کی چپاتی کھائی. اور ایک اور روایت میں ہے، آپ نے کبھی بھی سالم بھنی ہوئی بکری نہیں دیکھی، یعنی جس طرح عربوں کے ہاں کے پورے کا پورا ذبح کر کے روسٹ کر لیا جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دسترخوان پر ایسی کوئی چیز نہ ہوتی تھی. اور دوسرا یہ کہ میدے کی چپاتی نہیں کھاتے اور کبھی ایک مرتبہ بھی نہیں کھائی. اور اب جدید تحقیقات یہ بات ثابت کرتی ہیں کہ میدا جو ہے وہ میدے کی روٹی سے یا میدے کی چیزوں سے جتنا متاثر ہوتا ہے اتنا کسی اور چیز سے نہیں. اور اب ہم تو میدے کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، لیکن ترقی یافتہ قومیں اب بران کی طرف لوٹ رہی ہیں اور انہی اصل چیزوں کی طرف کہ جو انسانی صحت کے لیے واقعی ضروری ہیں. میں ایک میگزین پڑھ رہی تھی تو اس میں کوئی رپورٹ ایسی شائع ہوئی بھی تھی، افریقن کنٹریز کا لکھا ہوا تھا کہ وہاں کے لوگ بران زیادہ یوز کرتے ہیں. نیچرلی جیسے ہمارے ہاں بھی کچھ عرصہ پہلے بہت زیادہ نفیس غذاؤں کی بجائے گھر کا آٹا جسے کہتے ہیں اس کی روٹی وغیرہ زیادہ بنتی تھی. تو معلومات اکٹھی کر کے انہوں نے لکھا ہوا یہ تھا کہ وہاں کے لوگ میدے کی پیٹ کی بیماریوں کے بہت کم شکار ہوتے ہیں بنسبت ان ملکوں کے کہ جہاں پر بران استعمال نہیں کیا جاتا اور صرف میدہ یا اس قسم کی اس سے بنائی ہوئی چیزیں استعمال کی جاتی ہیں. پھر اس کے بعد اگلی حدیث ہے، حضرت نعمان بن بشیر بیان کرتے ہیں کہ میں نے تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے کہ آپ کو ردی کھجوروں سے اس قدر دستیاب نہ تھی کہ آپ ان سے شکم سیر ہو کر کھاتے. یعنی بعض اوقات ایسی کھجوریں ہوتی تھی کہ جو ہوں تو بے شک کثرت میں، لیکن ان میں سے اتنا نہیں نکلتا تھا کہ جسے انسان کھا کر اپنا پیٹ بھر سکے. حضرت سہل بن سعد بیان کرتے ہیں کہ جب سے آپ کو اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمایا وفات تک آپ نے میدے کی روٹی نہیں دیکھی، یعنی چھنے ہوئے آٹے کی روٹی. سہل بن سعد سے پوچھا گیا، کیا عہد رسالت مآب میں تمہارے پاس چھلنیاں تھیں؟ اس نے جواب دیا کہ آپ کے مبعوث ہونے سے لے کر وفات تک کبھی آپ نے چھلنی نہیں دیکھی. اس سے پوچھا گیا کہ تم جو کی روٹی بغیر چھنے کیسے کھاتے تھے، یعنی اس کے اندر تو اتنا وہ سخت برادہ اس کا ہوتا ہے. اس نے کہا کہ ہم اس کو پیس لیتے اور پھونک مارتے، جو اڑنا ہوتا اڑ جاتا اور جو باقی رہ جاتا اس کو ہم بیچ میں گوند لیتے. یعنی وہ بہت زیادہ وہ بھی باریک نہ ہوتا تھا یا اسے الگ نہیں کیا گیا ہوتا تھا.
اگلی حدیث حضرت ابو ہریرہ سے ہے، بیان کرتے ہیں کہ ایک رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے باہر تشریف لائے تو وہاں حضرت ابو بکر اور حضرت عمر بھی موجود تھے. آپ نے پوچھا، اس وقت تم لوگوں کو تمہارے گھروں سے کس چیز نے نکالا ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا، یا رسول اللہ، بھوک نے ہمیں نکالا ہے. آپ نے فرمایا، اور مجھے بھی قسم اس ذات پاک کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اسی چیز نے نکالا ہے جس نے تم دونوں کو گھر سے باہر نکالا ہے. چلو بس وہ دونوں آپ کے ساتھ چلے. بس آپ ایک انصاری کے گھر پہنچے لیکن انصاری گھر میں موجود نہ تھے. اس کی بیوی نے آپ کو دیکھ کر خوش آمدید کہا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے دریافت فرمایا کہ فلاں انسان کہاں ہے؟ اس نے جواب دیا، وہ ہمارے لیے میٹھا پانی لینے گیا ہے. اتنے میں انصاری بھی آ گیا. انصاری نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کو دیکھ کر فرمایا، الحمدللہ، آج مجھ سے زیادہ کوئی شخص زیادہ معزز اور مکرم مہمانوں والا نہیں ہے. یعنی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کو دیکھ کر بہت خوش ہوا اور کہنے لگا کہ آج سے زیادہ کوئی عزت والا مہمان میرے گھر نہیں آیا. اتنا کہا اور وہ چلا گیا اور ان کے پاس کھجوروں کا ایک خوشہ لایا جس میں گدری اور پختہ تازہ کھجوریں تھیں، اور اس نے کہا، کھائیے. اور خود اس نے ایک چھری لی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا کہ دودھ والی بکری سے بچنا، یعنی اگر ہماری دعوت کرنا ہی چاہتے ہو تو ایسی بکری مت ذبح کرنا جو دودھ دیتی ہو. پس اس نے ان کے لیے بکری ذبح کی. ان سب نے بکری کا گوشت اور کھجوریں کھائیں اور پانی پیا. جب شکم سیر ہو گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، قیامت کے دن ضرور تم سے ان نعمتوں کا سوال ہوگا. تم کو تمہارے گھروں سے بھوک نے نکالا، پھر تم اپنے گھروں کو واپس نہیں لوٹ رہے ہو یہاں تک کہ تمہیں یہ نعمتیں حاصل ہوئی ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے جو کچھ تمہیں کھلایا ہے اس پر اب شکر ادا کرو، کیونکہ ان کے بارے میں پوچھ ہوگی کہ یہ نعمتیں استعمال کر کے پھر رب کا کتنا حق ادا کیا. جس انصاری کے پاس آپ اور آپ کے دونوں ساتھی تشریف لے گئے تھے اس کا نام ابو الحیثم بن التہیان تھا. اس طرح کی ایک اور روایت ترمذی میں مذکور ہے. حضرت خالد بن عمر ادوی بیان کرتے ہیں کہ ہم کو عتبہ بن غزوان نے خطبہ دیا جب وہ بصرہ کے امیر تھے، تو اللہ کی حمد و ثنا کے بعد اس نے کہا، اما بعد، پس تحقیق دنیا ختم ہونے کا اعلان کر رہی ہے اور بڑی تیزی کے ساتھ منہ کو پھیر کر بھاگ رہی ہے، اور دنیا سے صرف اتنا حصہ باقی ہے جتنا کہ برتن کے نچلے حصے میں پانی رہ جاتا ہے جس کو وہ پیتا ہے، اور بے شک تم نے اس دنیا سے ایسے گھر کی طرف جانا ہے جو کبھی فنا نہ ہوگا. پس جو چیز تمہارے پاس بہتر ہے اس کو لے کر اس جہان کی طرف انتقال اختیار کرو، اس لیے کہ ہمیں بتایا گیا ہے کہ جہنم کے کنارے سے پتھر پھینکا جائے گا اور وہ جہنم میں 70 سال تک نیچے جاتا رہے گا، اس کے باوجود جہنم کی گہرائی تک نہ پہنچ سکے گا. اللہ کی قسم، جہنم کو بھرا جائے گا. کیا تمہیں اس پر کچھ تعجب ہے؟ اور ہمیں بتایا گیا ہے کہ جنت کے دروازوں کے دو کواڑوں کے درمیان، یعنی دو دروازوں کے درمیان 40 سال کی مسافت کے بقدر فراخی ہوگی، لیکن اس پر بھی ایک دن ایسا آئے گا جب وہ لوگوں کی بھیڑ سے بھرا ہوا ہوگا. میں نے اپنے آپ کو دیکھا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 7 آدمیوں میں سے 7واں تھا. ہماری خوراک صرف درختوں کے پتے تھے، یہاں تک کہ ہماری باچھیں زخمی ہو گئیں. میں نے ایک چادر کو حاصل کیا اور اس کو اپنے درمیان سعد بن مالک کے نصف کر دیا. آدھے نصف کے ساتھ میں نے تیبند بنایا اور دوسرے نصف کا سعد بن مالک نے تیبند بنایا، لیکن آج ہم میں سے ہر آدمی کسی نہ کسی شہر کا گورنر ہے، اور میں اللہ پاک کے ساتھ پناہ مانگتا ہوں کہ میں اپنے آپ کو بڑا آدمی سمجھوں جبکہ اللہ کے ہاں حقیر ہوں. یہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی کا واقعہ بیان کیا جا رہا ہے کہ جو اپنے لوگوں کو خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوئے جبکہ وہ بصرہ کے امیر تھے، اور خطبہ دیتے ہوئے کیا کہا، دنیا کی حیثیت بتائی کہ دنیا ختم ہونے کو پہنچی ہوئی ہے، اور خاص طور پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد تو دنیا کی عمر بہرحال کم ہی ہے، تو انہوں نے پانی کے برتن سے مثال دی کہ وہ برتن سارا ختم ہو چکا ہے، اب نچلے حصے میں تھوڑا سا باقی ہے، یعنی دنیا زیادہ حصہ گزر چکا ہے اور آخری کچھ حصہ صرف باقی ہے. اور پھر یہ مثال اس لیے بھی دی کہ ہر ایک شخص یہ سمجھے
کہ دنیا جلد از جلد ختم ہونے والی ہے اور سب کی واپسی جلد ہی اللہ کی طرف ہے، یعنی قیامت اب قریب ہے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آگے کیا ہے، جہنم اور جنت دو چیزیں ہیں۔ پہلے انہوں نے جہنم کا نقشہ کھینچا کہ جہنم انتہائی گہری جگہ ہے جہاں ایک پتھر پہنچنے کے لیے 70 سال چاہیے۔ پھر انہوں نے جنت کا نقشہ بھی کھینچا، اور جنت کا نقشہ اس طرح کھینچا کہ جنت کا ایک دروازہ اتنا بڑا ہے اور اتنا کھلا ہے کہ ایک طرف سے ایک کنارے سے دوسرے کنارے تک 40 سال کا فاصلہ ہے، یعنی اتنی وسعت ہے اس کے دروازے میں۔ اور ایک دن جہنم پہ بھی ایسا آئے گا کہ ساری بھر دی جائے گی، اور پھر جنت بھی اس حال میں دیکھی جائے گی کہ اس 40 سال کھلے دروازے کو بھی بھیڑ ہو جائے گی اور وہاں بھی لوگوں کا رش ہو جائے گا، یعنی جنت میں جانے والے بھی بہت سے لوگ ہوں گے۔ ظاہر ہے کہ دنیا کی ایک وقت میں آبادی اتنی ہے تو ہزاروں لاکھوں اور کروڑوں سال میں کتنے انسان ہیں، اور ان میں ہر دور میں سے، جیسے کہ سورۃ الواقعہ میں بھی آتا ہے کہ پہلوں میں سے بھی بہت ہوں گے اور پچھلوں میں سے بھی بہت ہوں گے، یعنی جنت میں جانے والے، تو ان کی طرف اشارہ ہے۔ اب دیکھیں کہ دونوں چیزیں سامنے سامنے ہیں، جہنم بھی بھری ہوئی، جیسے قرآن پاک میں بھی آتا ہے یوم نقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید، جس دن ہم جہنم سے کہیں گے کیا تو بھر گئی، اور وہ کہے گی کیا اور بھی ہے، یعنی اس میں بھی کثرت سے جانے والے ہوں گے اور جنت میں بھی کثرت سے جانے والے۔ اب ہم اس بات پر مطمئن ہو کر نہ بیٹھ جائیں کہ چونکہ جنت کا دروازہ بہت کھلا اور بہت کثرت سے جائیں گے اس لیے ہم تو کسی طرح گھس ہی جائیں گے، دوسری طرف اس طرف بھی دیکھنا چاہیے کہ جہاں اللہ تعالیٰ اس کو بھر دیں گے اور پھر وہ پوچھے گی کہ ابھی اور بھی ہے تو میرے میں ابھی اور گنجائش موجود ہے، یعنی کوئی بھی مجھ سے بچ کے نہیں جا سکتا۔ تو یہ دراصل اسی چیز کی طرف اشارہ ہے کہ ایمان جو ہے وہ امید اور خوف دونوں کے درمیان ہے۔ انسان کسی بھی چیز کے بارے میں یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ اس کا آخری ٹھکانہ دراصل کیا ہوگا۔ اپنے اعمال کے بارے میں بھی ہم کچھ نہیں کہہ سکتے کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں اس کے پیچھے کتنی خالص نیت ہے، کتنی اللہ کی محبت ہے، اور کتنا اس نیکی کے پیچھے نیت کی خرابی ہے، کیونکہ جو کام جتنے خلوص اور جتنی محبت سے کیا جائے اتنی ہی اللہ کے ہاں اس کی جزا زیادہ ہے، اور اس کو ہمارے پاس تو کوئی پیمانہ نہیں کہ ہم جج کر سکے کہ آج ہم نے جو ظہر اور عصر کی نماز پڑھی اس میں خشوع و خضوع کتنا تھا، اور کتنی وہ قبولیت کی جگہ قرار پائی، اور کتنی اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوئے۔ تو یہ سب کچھ تو وہیں جا کر کھلے گا، اس لیے انسان کو دنیا میں اللہ سے ڈرتے ہوئے ہی زندگی بسر کرنا چاہیے۔ پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم 7 لوگ تھے، کسی موقع کی بات کر رہے ہیں، اور ہماری خوراک صرف درختوں کے پتے تھے، کچھ اور کھانے کو نہ تھا، اور ظاہر ہے کہ درختوں کے پتوں کے اندر جس قسم کا ذائقہ اور جس قسم کا کھردرا پن ہوگا اس کی وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ کھانے سے ہمارے منہ زخمی ہو گئے۔ اور پھر کپڑے ہمارے پاس اتنے تھوڑے تھے کہ ایک چادر تھی اور اس کو ہم نے اپنے درمیان اور زساد کے درمیان آدھا آدھا ہم نے بانٹ لیا۔ یہ ساری مثالیں پڑھ کر سامنے یہ نظر آتا ہے کہ صحابہ کرام کتنے شکر گزار لوگ تھے، کتنے ان کے دل مطمئن تھے۔ ہمارے پاس سب کچھ ہوتا ہے ہم پھر بھی ناشکری کرتے ہیں، اور پھر بھی اس میں رہتے ہیں کہ ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں، اور اللہ تعالیٰ سے گلے شکوے جاری رہتے ہیں۔ جبکہ آپ دیکھیں کہ وہاں پر حال یہ ہے کہ پیٹ بھوکا ہے، اللہ کے رسول درمیان میں موجود ہیں، اور کوئی یہ نہیں کہتا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کیسے رسول ہیں، آپ اتنا بھی نہیں اللہ تعالیٰ سے کر سکتے کہ ہمیں 2 وقت کا کھانا ہی پیٹ بھر کے دیتے۔ یعنی وہ اس لیے مسلمان نہیں ہوئے تھے کہ دنیا کے مفاد حاصل کر سکے، وہ اس لیے مسلمان ہوئے تھے کہ انہیں اللہ کی رضا چاہیے تھی۔ اور یہی دراصل ایمان ہے کہ انسان خوشحالی ہو یا تنگی، ہر حال میں خدا کی اطاعت اور شکر گزاری کے جذبات سے اس کا دل معمور ہو۔ پھر اس کے بعد وہ کہنے لگے کہ آج ہم میں سے ہر آدمی، یعنی صحابہ کرام میں سے تقریباً سب صحابہ، کسی نہ کسی شہر کے گورنر ہیں، یعنی انہیں اللہ نے دنیا میں بھی بہت کچھ دے دیا اسلام کی بدولت، لیکن اس کے باوجود ان کے دلوں میں کسی قسم کا غرور اور تکبر نہ تھا۔ اور کیوں نہ تھا؟ وہ ہمیشہ یہ دیکھتے تھے کہ اللہ کی نظر میں ہمارا مقام کیسا ہے، یہ نہیں دیکھتے تھے کہ لوگوں کی نظر میں مقام کیسا ہے۔ اور پھر جب ایک انسان اللہ کی نظر میں اپنا مقام بنانے کی کوشش کرتا ہے تو پھر وہ اس بات سے بے نیاز ہو جاتا ہے کہ لوگ اس کے بارے میں کیا خیال رکھتے ہیں۔ اور جب اللہ تعالیٰ کسی سے محبت کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی نظر میں کوئی عزیز ہوتا ہے تو وہ دنیا والوں کے دلوں میں بھی اس کی محبت پیدا کر دیتا ہے اور اس کا مقام اور عزت خود بخود بڑھا دیتا ہے۔ اگلی حدیث ہے حضرت ابو موسیٰ اشعری سے، کہتے ہیں کہ حضرت عائشہ نے ہمیں ایک چادر اور گارے کا تہبند نکال کر دکھایا،
یعنی موٹے کپڑے کا، اور کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دو چادروں میں انتقال فرمایا، یعنی جس دن انہوں نے انتقال کیا تو یہ کپڑے آپ کے اوپر تھے، تو ان کی وفات کے بعد وہ ظاہر کپڑے سنبھال کر بطور نشانی رکھ لیے ہوں گے، تو وہ نکال کر انہیں اس لیے دکھایا کہ دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس کیا تھا. ظاہر ہے کہ حضرت عائشہ کی وفات جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے 48 سال بعد ہوئی، تو 20-30 سال بعد اگر ایک شخص نکال کے دکھاتا ہے تو نئی جنریشن کے لیے تو وہ ایک بہت ہی نئی چیز تھی. حضرت سعد بن ابی وقاص بیان کرتے ہیں کہ میں عرب میں سب سے پہلا انسان ہوں جس نے جہاد فی سبیل اللہ میں تیر پھینکا، اور ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں جہاد کرتے اور ہماری خوراک کیکر کے پتوں کے علاوہ اور کچھ نہ تھی، یہاں تک کہ ہم بکری کے سینگوں کی طرح قضاء حاجت بیٹھتے تھے، یعنی اجابت خشک ہوتی تھی، کیونکہ ظاہر ہے کہ اگر جانوروں والی خوراک انسان کھائے تو اس کی اجابت بھی پھر جانوروں کی طرح ہی ہوگی، کیونکہ نہ اس میں گھی اور نہ ہی کوئی اور ایسی چیز کے جس سے کسی قسم کی اسے تراوت ہو جسم کو. اور آپ دیکھیں کہ جہاد کی بات ہو رہی ہے، ہمیں تو اگر ایک دن کھانے کو نہ ملے تو ہم کہتے ہیں ہمارا سر دکھ گیا اور اب ہم اور کچھ بھی، ہم نماز بھی پڑھنے سے عاجز ہیں. یعنی جب بھی کوئی ہم پہ مشکل خدا نہ خواستہ آتی ہے، کوئی تنگی آتی ہے، تو سب سے پہلے ہمارا کیا کام ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے ناراض ہونا، اور جو چھوٹی موٹی عبادت یا ذکر یا خدا کا کوئی دین کا کام کر رہے ہیں سب سے پہلے اس سے دستبردار ہوتے ہیں. حالانکہ خوشحالی بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتی ہے اور تنگی بھی اسی کی طرف سے. لہذا ایک بندہ مومن کا حال دونوں حالتوں میں یہی ہونا چاہیے کہ خواہ خوشحالی ہو یا تنگ دستی ہو، دونوں حالتوں میں اس کا دل خدا کی طرف مائل ہو اور اس کا شکر ادا کرتا رہے، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے کہ اگر تم شکر گزار رہے تو میں تمہیں اور زیادہ نوازوں گا.